और उसके बाद फरमाया इन्नल्लाहा अज़्ज़ा वजल मौलाई, परवरदिगार मेरा मौला है। यहाँ पे दोस्त के माना नहीं कहे जा रहे हैं, यहाँ पे हाकिम और सरपरस्त के माना कहा जा रहा है। अल्लाह मेरा हाकिम है, अल्लाह मेरा मौला है, मेरा हाकिम है, सरपरस्त है, जैसे वो चाहे उसका फरमान मानना है, उसकी इताअत वाजिब है। वाना मौला कुल्ले मोमिनिन, और मैं हर मोमिन का मौला हूँ। अल्लाह मेरा मौला है और मैं हर मोमिन का मौला हूँ, सिर्फ दोस्त के माने में नहीं है। पैगंबर अकरम अपनी हाकिमियत को बयान कर रहे हैं। सुम्मा अखज़ा बियद अली रज़ी अल्लाह अन्हु, और उसके बाद हजरत अली अलैहिस्सलाम का दस्त मुबारक पकड़ा। फ़क़ाला मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा वलीयो, जिसका मैं मौला हूँ उसके वली है। अल्लाह अकबर। रसूल इस्लाम ने अपने बाद मुसलमानों का वली करार दिया है, मौला बनाया है। आज तक आप हजरात ने सुना होगा कि मौला के माना दोस्त के हैं, मौला के माना दोस्त के हैं। गदीर खुम में बयान किया हमने आप हजरात की खिदमत में मुतअद्दिद रिवायतें पेश की कि जिनमें पैगंबर अकरम ने वली बनाया है, और वली के माना दोस्त नहीं हो सकते हैं, वली के माना हाकिम और सरपरस्त और जानशीन के हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين। नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हम ईद सईद गदीर की मुनासिबत से आप तमाम हजरात की खिदमत में हदिया तबरीक पेश करते हैं। खुदावंद आलम इंशाल्लाह इन दिनों को तमाम मोमिनीन मोमिनात के लिए बाइस खैर बरकत करार दे। इसी मुनासिबत से सादिकीन फाउंडेशन की तरफ से बैनुल अक्वामी इनामी मुकाबला बनाम जमजमा गदीर का प्रोग्राम जारी है, और उसी सिलसिले की एक कड़ी है। हमने गुज़श्ता में कुरान मजीद की 3 आयात के जरिए से हजरत अली अलैहिस्सलाम की इमामत व विलायत के ऊपर दलील कायम की, आए इन्नमा के जरिए से, आए बल्लिग के जरिए से, और आए इकमाल के जरिए से। और हमने अहले सुन्नत की मोतबर तरीन किताबों से और सही अहादीस की रोशनी में ये बात साबित की कि इन आयात के जरिए से हजरत अली अलैहिस्सलाम की इमामत व विलायत साबित होती है। आज हम आप हजरात की खिदमत में हजरत अली अलैहिस्सलाम की इमामत को अहादीस रसूल से साबित करना चाहते हैं कि वो कौन कौन सी अहादीस है कि जिनके जरिए से हजरत अली अलैहिस्सलाम की इमामत व विलायत साबित हो जाती है। सबसे पहले मशहूर व मारूफ हदीस के जो शिया और सुन्नी कुतुब में मौजूद है वो है मन कुन्तु मौला फहाजा अलीयुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसके अली मौला हैं। और यह हदीस पैगंबर अकरम ने हज्जतुल विदा के वापसी पर गदीर खुम के मैदान में बयान की है। और इससे पहले पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1.25 लाख हाजियों के दरमियान एक तवील और अरीज खुतबा दिया, जिसमें आपने पहले खुदावंद आलम की हमदो सना की, और उसी खुतबे में आपने ये फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक किताब खुदा और दूसरे मेरी इतरत और मेरे अहले बैत। और उसके बाद पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कुन्तु मौला फहाजा अलीयुन मौला, या बाज रिवायत में मन कुन्तु मौला फअलीयुन मौला, कि जिसका मैं मौला हूं उसके ये अली भी मौला है। और इस रिवायत को अहले सुन्नत की मुतअद्दिद किताबों ने बयान किया है। मशहूर तो यह है कि 110 सहाबियों ने इस हदीस को नकल किया है, लेकिन यह जामिउल कबीर नामी सॉफ्टवेयर जो अहले सुन्नत की डिजिटल लाइब्रेरी है, जिसमें तकरीबन 20,000 से ज्यादा किताबें अहले सुन्नत की मौजूद हैं, इसमें जब हमने सर्च किया तो आप देख लीजिए, इसमें तकरीबन मन कुन्तु मौला अगर सर्च करेंगे, ये देखिए यहां पर ये लिखा हुआ 695 किताबों में। अलबत्ता हो सकता है मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में या मुस्तदरक में मुतअद्दिद बार अलग अलग जिल्दों में बयान हुई, जैसे हमें मालूम है कि मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा ने और मुस्तदरक ने मुतअद्दिद जगह के ऊपर इस रिवायत को नकल किया है। अलबत्ता बाद जगह अल्फाज बदले हुए हैं, लेकिन मतलब यही है। ये देखिए कितनी किताबें यहां पर मौजूद है, इतनी सारी किताबों में ये रिवायत मौजूद है। आप उर्दू की मुस्तदरक के हाकिम नैशापुरी देख लीजिए, जिल्द 4 सफा 266 और हदीस नंबर है 4652। ये देखिए यहाँ पर इब्ने अब्बास ने हजरत अली अलैहिस्सलाम की मुतअद्दिद फजीलतें बयान की हैं, जिनमें एक फजीलत यह है, काला इब्ने अब्बास, जनाब इब्ने अब्बास ने कहा, वकाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
من کنتو مولاہو فَإِنَّ مولاہو عَلِيٌ، اللہ اکبر، کہ جس کا میں مولا ہوں بے شک مولا ہے اس کے علی، اللہ اکبر۔ یہ دیکھیں مستدرک اردو میں بھی آپ دیکھ لیجئے، جلد 4 صفحہ 268 کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا ہے۔ اسی طریقے سے مصنف ابن ابی شیبہ جلد 6 صفحہ 366 کے اوپر بھی یہ روایت نقل ہوئی ہے، یہ دیکھ لیجئے آپ، ابو ایوب انصاری سے روایت ہے، فقال انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من کنت مولاہ فعلی مولا۔ اور اسی طریقے سے مستدرک حاکم نیشاپوری نے جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر 297 کے اوپر اس روایت کو نقل کیا، حدیث نمبر ہے 6272، اور اس میں بہت ہی اہم نقطوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، یا ایو الناس من اولا بکم من انفسکم، پیغمبر اکرم نے اپنے خطبے میں فرمایا اے لوگوں یہ بتاؤ کہ تمہارے نفسوں کا، تمہاری جانوں کا زیادہ اختیار رکھنے والا کون ہے، یعنی گویا اپنی سرپرستی کا اقرار لینا چاہا پیغمبر اکرم نے۔ قالو اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ پھر پیغمبر اکرم نے سوال کیا الستو اولا بکم من انفسکم، کیا میں تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ اختیار نہیں رکھتا ہوں؟ یہ اہم نکات ہیں کہ پیغمبر اکرم اقرار لے رہے ہیں، کیا میں تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ حقدار نہیں ہوں، یعنی تمہارا حاکم نہیں ہوں، جیسے میں کہوں گا ایسے تم لوگوں کو انجام دینا ہے؟ قالوا بلا، سب لوگوں نے کہا۔ قال، پھر پیغمبر اکرم نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہے۔ یہاں پر پیغمبر اکرم نے اس حدیث کے مطابق تمام صحابہ سے یہ اقرار لے لیا کہ میں تمہارا حاکم و سرپرست اور تمہاری جانوں پر تم سے زیادہ حق رکھتا ہوں۔ تو سب نے کہا بھلے یا رسول اللہ، آپ ہمارے حاکم ہیں، آپ ہماری جان کے اوپر ہم سے زیادہ حق رکھتے ہیں۔ تب پیغمبر اکرم نے فرمایا من کنت مولا، یہاں یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ پیغمبر اکرم اسی معنی میں، اسی اولا کے معنی میں مولا بیان کر رہے ہیں کہ میں تم سے زیادہ حقدار ہوں اور جس کا میں مولا ہوں، جس کا میں زیادہ حقدار ہوں اس کے علی بھی مولا ہیں، تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ حقدار ہیں۔ یہ مسلمانوں کو نہیں دکھائی دیتا، پہلی بات تو یہ حدیث بیان ہی نہیں کی جاتی اس طریقے کی حدیث، اور یہ حدیث صحیح ہے، خود حاکم نیشاپوری کہتے ہیں کہ ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ صحیح حدیث ہے، ولم یخرجا، لیکن بخاری مسلم نے اس کو نقل نہیں کیا ہے، کیونکہ اگر بخاری اور مسلم اس کو نقل کر دیتے تو پھر حضرت علی علیہ السلام کے خلافت و امامت ثابت ہو جاتی ہے، لیکن جو معیار صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے ہیں ان کے مطابق یہ حدیث صحیح ہے، تو پھر اس کو نقل ہونا چاہیے تھا صحیح بخاری اور مسلم میں، لیکن نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا آپ خود سوچئے گا ذرا، کیا وجہ ہو سکتی ہے بتائیے گا ہمیں بھی، کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم نے اس حدیث کو بیان نہیں کیا کہ من کنتو مولا ہو فعلی مولا۔ اور ناظرین کرام صرف یہی حدیث نہیں ہے، اس طریقے سے بیان نہیں ہوئی ہے، بلکہ مختلف طریقے سے مختلف الفاظ میں یہ روایت بیان ہوئی ہے، من کنتو مولا ہو فہذا علی مولا بیان ہوا ہے، اور ایک طریقے سے یوں بھی بیان ہوئی ہے کہ من کنتو مولا ہو فہذا ولی، جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ ولی ہیں۔ پیغمبر اکرم کس زبان میں بیان کرتے، آخر مولا بھی کہلوا رہے ہیں، ولی بھی کہلوا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں مستدرک حاکم نیشاپوری جلد 4 ہے، صفحہ 227 کے اوپر ہے، حدیث نمبر ہے 4576، راوی بیان کرتے ہیں کہ لما رجع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حجۃ الوداع، جب پیغمبر اکرم حجۃ الوداع سے واپس لوٹ رہے تھے، ونزل غدیر خم، اور غدیر خم میں آپ آئے، پیغمبر نے ہمیں رکنے کے لیے کہا، فقال، اسی خطبے میں آپ نے فرمایا انی قد دعیتو فعجبتو، بتحقیق مجھے دعوت دی گئی ہے اور میں نے اس دعوت کو لبیک کہا ہے، اور پھر فرماتے ہیں انی ترکتم فیکم الثقلین، کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، احدہما اکبر من الاخر، کتاب اللہ تعالی و عطرتی، کتاب خدا ہے اور میری عطرت اور میرے اہل بیت ہے، یہ دو چیزیں چھوڑی ہیں پیغمبر اکرم نے، فنظروا کیف تخلفونی فیہما، دیکھو میرے بعد تم ان دونوں کے ساتھ میں کیسا برتاؤ کرو، فانہما لن یفترقا حتی یرد علی الحوض، کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر میرے پاس وارد ہو جائیں، یہ جدا نہیں ہوگی، قرآن اہل بیت سے جدا نہیں ہوگا، اہل بیت قرآن سے جدا نہیں ہوں گے۔
پیغمبر اکرم کا فرمان ہے. ثم قال, اور اس کے بعد فرمایا, ان اللہ عز وجل مولائی, پروردگار میرا مولا ہے. یہاں پہ دوست کے معنی نہیں کہے جا رہے ہیں, یہاں پہ حاکم و سرپرست کے معنی کہا جا رہا ہے. اللہ میرا حاکم ہے, اللہ میرا مولا ہے, میرا حاکم ہے, سرپرست ہے, جیسے وہ چاہے اس کا فرمان ماننا ہے, اس کی اطاعت واجب ہے. وانا مولا کل مومنین, اور میں ہر مومن کا مولا ہوں. اللہ میرا مولا ہے اور میں ہر مومن کا مولا ہوں, صرف دوست کے معنی میں نہیں ہے. پیغمبر اکرم اپنی حاکمیت کو بیان کر رہے ہیں. ثم اخذ بید علی رضی اللہ عنہ, اور اس کے بعد حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کا دست مبارک پکڑا. فقال من کنت مولاہ فہذا ولیہ, جس کا میں مولا ہوں اس کے ولی ہیں. اللہ اکبر. اللہم وال من والاہ وعاد من عاداہ, پروردگار تو اسے دوست رکھ جو اس کو دوست رکھے, اور دشمن رکھ اس کو جو انہیں دشمن رکھے. اور حاکم نشاپوری اس کے بعد کہتے ہیں, ھذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین ولم یخرج. یہ حدیث بخاری اور مسلم کے معیار کے مطابق صحیح ہے, لیکن دونوں نے نقل نہیں کیا ہے. حاکم نیشاپوری کا اردو ترجمہ دیکھیے, سماعت کیجیے. جس کا میں مولا ہوں یہ علی اس کا ولی, یعنی مددگار ہے, مدد کرنے والا ہے. ہم آپ حضرات کی خدمت میں بیان کریں گے ولی کے معنی. جناب عمر جب کہتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ولی کے معنی وہاں پہ حاکم اور سرپرست کے ہیں, اور ترجمہ کرنے والے نے بھی جانشین کیا ہے کہ میں رسول اسلام کا جانشین ہوا, ولی ہوا یعنی جانشین ہوا. اسی طریقے سے جناب عمر کہتے ہیں کہ میں ابو بکر کا ولی ہوا, یعنی جانشین ہوا ابو بکر کا. تو وہاں تو آپ جانشین کے معنی کر رہے ہیں, یہاں پہ ولی کے معنی مددگار کے کر رہے ہیں آپ. اور اسی طریقے سے سنن نسائی کبرا میں بھی جلد 5 صفحہ 130 اور حدیث نمبر 8464 کے اوپر یہی روایت نقل ہوئی ہے. ثم قال ان اللہ مولائی وانا ولی کل مومنین ثم اخذ بید علی فقال من کنت ولیہ فہذا ولیہ. یہ دو طریقے کے الفاظ, اس کے علاوہ بھی بعض روایات میں بیان ہوا ہے, انت ولی کل مومنین بعدی و مومنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر مومن مومنہ کے ولی ہیں میرے بعد. مستدرک حاکم نیشاپوری جلد 4 صفحہ 266 کے اوپر, اور حدیث نمبر ہے 4652, جس میں پیغمبر اکرم فرماتے ہیں انت ولی کل مومن ان بعدی و مومنہ, آپ میرے بعد ہر مومن و مومنہ کے ولی ہیں. اس حدیث کے سلسلے میں بھی حاکم نیشاپوری کہتے ہیں کہ یہ حدیث بخاری اور مسلم کے معیار کے مطابق صحیح ہے. اور جہاں پر لفظ ولی استعمال ہوا ہے, اور خاص طور پر جس میں پیغمبر اکرم نے فرمایا ہے کہ من بعدی, میرے بعد, تو اس میں تو اصلاً دوست کے معنی تصور ہی نہیں ہو سکتے ہیں. کیا دوستی حضرت علی علیہ السلام کی پیغمبر اکرم کے بعد ہونی چاہیے؟ پیغمبر اکرم کی زندگی میں حضرت علی علیہ السلام سے دوستی کا حکم نہیں تھا. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پیغمبر اکرم دوست نہیں, اپنے بعد مومنین کا ولی بنا کے جا رہے ہیں. صرف دوستی کی بات نہیں ہے, انما المؤمنون اخوة, قرآن کی آیت ہے, تمام مومنین آپس میں دوست ہیں, تمام مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں. اور اسی طریقے سے سنن ترمذی جلد 2 صفحہ 1072 اور حدیث نمبر 3712 میں یوں بھی بیان ہوا ہے, ہوا ولی کل مومنین بعدی. یہ سماعت کیجئے آپ, یعنی وہ, یعنی حضرت علی علیہ السلام میرے بعد ہر مومن کے ولی ہیں. اللہ اکبر, ہر مومن کے ولی ہیں. اور سنن ترمذی میں یہ اس موقع کے اوپر پیغمبر اکرم نے فرمایا کہ جب حضرت علی علیہ السلام کو یمن میں بھیجا گیا, اور وہاں پر جنگ کی صورت میں جو مال غنیمت ملا اس میں سے کوئی چیز حضرت علی علیہ السلام نے اپنے پاس رکھ لی تھی, تو اس کی لوگوں نے شکایت کیا ہے. 4 لوگوں نے شکایت کی, جس نے بھی شکایت کی پیغمبر اکرم نے منہ پھیر لیا. لیکن جب چوتھے نے کہا فَأَقْبَلَ إِلَيْهِ رَسُولُ اللَّهِ وَالْغَضَبُ يُعْرَفُ فِي وَجْهِهِ, تو پیغمبر اکرم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا. فَقَالَ مَا تُرِيدُونَ مِنْ عَلِيٍّ مَا تُرِيدُونَ مِنْ عَلِيٍّ مَا تُرِيدُونَ مِنْ عَلِيٍّ, تم علی سے کیا چاہتے ہو, تم علی سے کیا چاہتے ہو, تم علی سے کیا چاہتے ہو, 3 مرتبہ پیغمبر اکرم نے فرمایا. اور اس کے بعد فرمایا اِنَّ عَلِيَّ مِنِّي وَأَنَا مِنْهُ, علی مجھ سے اور میں علی سے ہوں, یعنی میری اور علی کی بات ایک ہے. گویا انہوں نے جو مال غنیمت سے اٹھایا ہے ان کو حق ہے. اور پھر فرماتے ہیں وَهُوَ وَلِيُّ كُلِّ مُؤْمِنٍ مِّن بَعْدِ, اور وہ میرے بعد ہر مومن کے ولی ہیں. اللہ اکبر,
کتنی کتابوں میں لفظ ولی بیان ہوا ہے. اور اس حدیث کا سلسلے میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ اسنادہ صحیح ہوں, اور سلسلے احادیث صحیحہ میں حدیث نمبر 2223 کے اوپر زہابی نے صحیح قرار دیا ہے. اسی وجہ سے اس حدیث کو احادیث صحیحہ میں نقل کیا ہے, جو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے. اور اسی طریقے سے مستدرک جلد 2 صفحہ 631 اور حدیث نمبر 2589 کے اوپر یہ بیان ہوا, یہ دیکھیے آپ, من کنتو ولیہ فإن علیا ولیہ, جس کا میں ولی ہوں اس کے یہ علی بھی ولی ہیں. اللہ اکبر. اور اس کے علاوہ بعض روایات میں مسند احمد ابن حنبل جلد 1 صفحہ 330 کے اوپر نقل ہوا, انت خلیفتی, کہ آپ میرے خلیفہ ہیں. اللہ اکبر. اور اسی طریقے سے مستدرک حاکم نیشاپوری جلد 2 صفحہ 259 کے اوپر یہ اہم روایت بھی نقل ہوئی ہے, جس کا حدیث نمبر ہے 4641. اس میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اتانی فقط اتا اللہ, توجہ کیجئے گا, جس نے میری اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی, ومن اسانی فقط اس اللہ, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی, ومن اتا کا فقط اتانی. حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب کر کے فرمایا, اور جس نے آپ کی اطاعت کی اس نے گویا میری اطاعت کی. اللہ اکبر. جس نے آپ کی اطاعت کی, حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں ہے, یہ دیکھ لیجئے کہ جس نے آپ کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. اور صرف یہی نہیں, ومن اسا کا فقط اسانی, اور جس نے آپ کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. اللہ اکبر. تو ان تمام احادیث سے کہ جو ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں بیان کی, جس میں بعض روایت میں یہ بیان ہوا ہے من کنتو مولا ہو فعلی مولا, یا من کنتو مولا ہو فہذا علی مولا, بعض روایات میں یہ بیان ہوا ہے من کنتو مولا ہو فہذا ولیو, ولی کا لفظ استعمال ہوا ہے. بعض روایات میں انت ولی کل مومن بعدی و مومنا, یہ بھی بیان ہوا ہے, ولی کا لفظ استعمال ہوا ہے. ہوا ولی کل مومن بعدی, ولی کا لفظ استعمال ہوا ہے. من کن تو ولی ہو فإن علی ولی, اور ایک روایت میں وہ انت خلیفتی کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو کیا اہل سنت کو یہ حدیث نہیں دکھائی دیتی ہیں؟ کیا ان کے سامنے بیان نہیں کیا جاتا ہے؟ اگر بیان نہیں کیا جاتا تو اہل سنت کو خود دیکھ لینا چاہیے کہ یہ احادیث کیا کہہ رہی ہیں. رسول اسلام نے اپنے بعد مسلمانوں کا ولی قرار دیا ہے, مولا بنایا ہے. آج تک آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ مولا کے معنی دوست کے ہیں, مولا کے معنی دوست کے ہیں. غدیر خم میں بیان کیا ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں متعدد روایتیں پیش کی کہ جن میں پیغمبر اکرم نے ولی بنایا ہے, اور ولی کے معنی دوست نہیں ہو سکتے ہیں, ولی کے معنی حاکم و سرپرست و جانشین کے ہیں. ہم نے گزشتہ میں بیان کیا اس بات کو کہ ولی کے معنی لغت کے اعتبار سے اور علماء فقہا کے اصطلاح میں اور خود حضرت عمر کی زبانی ولی کے معنی جانشین کے ہیں, حاکم و سرپرست کے ہیں. یہ دیکھیے صحیح بخاری جلد 3 صفحہ 375 کے اوپر اس میں بیان ہوا ہے, قال عمر ثم توفی اللہ نبیہ, جب خداوند عالم نے اپنے نبی کو موت دی, فقال ابو بکر, تو ابو جناب ابو بکر نے کہا انا ولی رسول اللہ, میں رسول اللہ کا جانشین ہوں. یہاں پہ ترجمہ کیا ہے جانشین کا, جانشین رسول ہوں, میں رسول اللہ کا جانشین ہوں. اور اسی طریقے سے یہ 2 سطر بعد ثم توفی اللہ ابو بکر, اور جب جناب ابو بکر کی موت ہوئی, فکنت انا ولی ابی بکر, تو میں ابو بکر کا جانشین بنا. یہ دیکھیے پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر کو وفات دی تو میں ابو بکر کا جانشین ہوا. تو معلوم یہ ہوا کہ لفظ ولی کے معنی جانشین کے ہیں, یعنی جانشین رسول. پیغمبر اکرم نے متعدد احادیث میں اپنا ولی قرار دیا ہے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کو, اپنے بعد کے لیے ولی بنایا ہے, یعنی اپنے بعد کے لیے جانشین بنایا ہے, ولی بنایا ہے, جانشین بنایا ہے, مسلمانوں کا حاکم و سرپرست بنایا ہے. یہ حدیث اہل سنت کے عوام تک کیوں نہیں پہنچائی جاتی؟ کیا میرے اہل سنت بھائیوں نے ان حدیث کو کبھی سنا ہے؟ کیا یہ صرف کتابوں میں رہنے کے لیے ہے یا ان کو بیان کرنا چاہیے؟ ہاں, بیان اس وجہ سے نہیں کیا جاتا کہ کہیں شیعہ مذہب کی حقانیت کی دلیل واضح نہ ہو جائے. مولانا طارق جمیل صاحب نے مولا علی کہہ دیا تو لوگ ان کے پیچھے پڑ گئے,
कि आपने ये कैसे कह दिया, कहां से कह दिया, अभी तक तो नहीं कहा गया था, आपने कैसे कह दिया। बाबा इतनी सारी अहादीस हैं कि पैगंबर मौला बना के गए हैं, पैगंबर वली बना के गए हैं। जब पैगंबर वली बना रहे हैं तो आपको कहना चाहिए वली रसूल, वसी रसूल, जानशीन रसूल। बहरहाल हमारी तरफ से हुज्जत तमाम है और इन अहादीस को सुनने के बाद हमारे शिया नौजवान अपने अकीदे में मजीद मुस्तहकम हो जाएंगे कि हजरत अली अलैहिस्सलाम की इमामत और विलायत खुद अहले सुन्नत की किताबों से सही अहादीस के जरिए से साबित हो जा रही है। अल्लाहु अकबर, जो हमारे मजहब के हक होने की दलील है। इसी वजह से अहले तशय्यो को अहले हक्का भी कहा जाता है, क्योंकि उनके पास ऐसे ऐसे दलाइल हैं कि जो खुद अहले सुन्नत की किताबों से, अहले सुन्नत की सही अहादीस से साबित किए गए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि खुदावंद आलम हमारी इन बातों को और जो हमने अहादीस और आयात बयान किए हैं इन चंद रोज में, उनको वसीला करार दे ताकि लोग हक को हकीकत तक पहुंच सके और हमारे बरादरान अहले सुन्नत की आंखें खुल सके कि खिलाफत बिला फसल किसका हक है, किसको पैगंबर अकरम अपना जानशीन बना के गए हैं, किसको अपना वली बना के गए हैं। सिर्फ ये कह दिया जाता है कि पैगंबर अकरम ने किसी को नहीं बनाया, ये देखिए किसको बनाया है, ये देखिए हजरत अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौला भी बना के गए हैं और वली भी बना के गए हैं अपने बाद के लिए। लेकिन जिसको नहीं मानना था वो नहीं माना और जिसको मानना था वो आज भी मान रहा है। खुदावंद आलम इंशाल्लाह हम सबको तौफीक दे कि हम हक को हकीकत को समझें और हक की इत्तबा करते हुए दीन और दुनिया में कामयाब हो जाएं। अपना ध्यान रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।